रहमतुल्लाह 11 मॉडल आल्टो पंजाब नंबर फॉर सेल है। मुकम्मल रिव्यू में आपको करवाता हूँ। आल्टो 20 मॉडल सेन नंबर रहमतुल्लाह मेहरान VXR 18 मॉडल पंजाब 11 मॉडल आल्टो पंजाब नंबर फॉर सेल है। मुकम्मल रिव्यू में आपको करवाता हूँ। मैं हूँ नासिर महमूद जज़्बी। आपकी आसानी के लिए भी मैं गाड़ी का रिव्यू करवाता हूँ ताकि आप घर बैठे आसानी से गाड़ी खरीद सकें और मार्केट के हवाले से कीमत जान सकें। सबसे पहले इसके टायर की कंडीशन आप चेक करें। टायर की कंडीशन आपके सामने, मेरी कोशिश होती है हर एक चीज़ मैं आपको वाज़ेह तौर पर दिखा सकूँ। और इसी तरह बैक टायर की कंडीशन भी आपके सामने है। जो कुछ भी है वो आपके सामने है। मेरी कोशिश होती है हर एक चीज़ वाज़ेह तौर पर दिखा सकूं ताकि आपको चीज़ समझने में आसानी हो। इसी तरह जो है ना मैं इसके अंदर के इंजन का रिव्यू भी करवाता हूं ताकि आप इंजन की कंडीशन भी जान सकें। ये इंजन की कंडीशन है। इंजन भी आप देख लें, कुप्पे शुप्पे चेक करें इसके। ये कुप्पों की कंडीशन, ये जंग शंग लगा हुआ। ऑनर इसकी बाहर से कंडीशन का बता रहे हैं कि भाई जो है ना 50-50 समझ लें आप। और अंदर से ये सीलों की पैक है, ये सीलें आप चेक कर सकते हैं। और इसी तरह साइड वाला टायर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। साइड की कंडीशन भी, साइड वाले टायर की कंडीशन चेक करें। और फैसला आपने खुद ही करना है कि टायर कितने हैं और जो है ना सारी तरतीब। अंदर से ड्राइवर रूम में दिखा देता हूँ। ड्राइवर रूम की कंडीशन आप चेक करें, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। और दूसरा ये कि अंदर से गाड़ी साफ़ सुथरी है और पोशिंग भी सीटिंग की माशाल्लाह अच्छी हुई है। और इसी तरह दरवाजे की कंडीशन आप चेक करें जी। अंदर से मुकम्मल सीलों की पूरी है। और ये आप बैक साइड से भी देख सकते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। मेरा मकसद आपके लिए आसानी पैदा करना होता है यार, कि आप घर बैठे आसानी से गाड़ी खरीद सकें और मार्केट के हवाले से कीमत जान सके। और गाड़ी का आप फाइनल लुक बाहर से चेक करें जो है ना। फिर इसके ऑनर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अच्छा सर जी, पहले तो ये बताइएगा कि अगर कोई बंदा गाड़ी खरीद लेता है उसे कोई मैकेनिकली कोई काम तो नहीं करवाना पड़ेगा? मैकेनिकल इंजन गियर 100% है। अच्छा, कटिंग में हल्की फुल्की आवाज है छोटी मोटी बस। अच्छा। बाकी एसी हीटर इसका चालू है? एसी चालू है इसका। अच्छा, एसी चालू है, हीटर चालू नहीं है। और बाहर से क्या कंडीशन बता रहे थे आप? बाहर से 50-50 50-50 समझ लिया। अंदर से सीलों की पैक है गाड़ी। तो डॉक्यूमेंट के हवाले से बताएं इसके। मेरे अपने नाम पे। अच्छा, डॉक्यूमेंट सारे क्लियर हैं, पुराने कार्ड वगैरह। अच्छा, फाइल सब कोई कंप्लीट है मेरे नाम पे। अच्छा, डिमांड क्या करें? 12। अच्छा यार, डिमांड सुनकर आप वीडियो को स्किप ना कर दिया करो। ये डिमांड होती है, आप अपनी ऑफर दिया करें, जो है ना उससे घबराया ना करें। अच्छा, तो नंबर आप अपना मेंशन करें जरा। 0321 56774448 जी। तो भाई ने अपना नंबर मेंशन कर दिया है। जिस दोस्त भाई को समझ में आती है तो आप मुनासिब सी ऑफर देकर गाड़ी खरीद सकते हैं। और अगर मेरे थ्रू डील करवाना है तो मेरा नंबर नोट कीजिएगा 0319 ये गाड़ी इस वक्त खड़ी है डोगर मोटर इस्लामाबाद वाली ब्रांच में। तो आप जो है ना डायरेक्टली इनसे भी रब्ता कर सकते हैं, मेरे थ्रू भी आप डील करवा सकते हैं। और व्हाट्सअप नंबर मेरा नोट कीजिएगा 0317569456। मजीद गाड़ियाँ मैं आपको दिखाता हूँ, वीडियो के साथ जुड़े रहें। रहमतुल्लाह आल्टो 20 मॉडल सेन नंबर फॉर सेल है। मुकम्मल रिव्यू अंदर बाहर के मैं आपको करवाता हूँ। आपने जो है ना वीडियो को मुकम्मल देखनी है ताकि आपको चीज़ के बारे में समझ आए। और अगर लेने का मूड है, ख़रीदने का, तो आप मिलती जुलती ऑफर दे के गाड़ी ख़रीद सकते हैं। गाड़ी इस वक्त मौजूद डोगर मोटर इस्लामाबाद वाली ब्रांच पे। टायर की कंडीशन आपके सामने अगर टायर मैले हैं उस तरीके से वाज़ेह तौर पर नहीं नज़र आ सकते, लेकिन फिर भी जो कुछ है जितना नज़र आ सकता है आपको वो तो है ना। और साथ में आपको इसके इंजन का आपको रिव्यू करवाता हूँ कि इंजन की कंडीशन वो भी आपके सामने है। इंजन की कंडीशन आप देखें। मेरी कोशिश होती है यार हर एक चीज़ आपको वाज़ेह तौर पर दिखा सकूँ। और दूसरे कि आपके लिए मैं इतनी मेहनत करके वीडियोस बनाता हूँ आपकी आसानी के लिए, तो आपका हक बनता है कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। तो इसलिए वीडियो को आप स्किप ना किया करें, वीडियो को मुकम्मल देख लिया करें। इतनी मेहनत से वीडियो बनती है तो इसलिए। बाकी ये चारों टायर आप देखें, टायर मैले हैं इसलिए वो नहीं है। और उसके ऑनर से मुकम्मल डिटेल लेंगे गाड़ी के हवाले से। आप जो है ना पहले गाड़ी चेक करें। शापर लगे हुए हैं सीटों पे। और ये जो है ना आप मुकम्मल रिव्यू ले सकते हैं। और इसी तरह जो है ना दरवाजे की कंडीशन टोटल जेन्युइन है, सिर्फ एक पीस की टचिंग बता रहे हैं भाई। ये आप जो है ना
چیک کر سکتے ہیں. یہ ہے نا, اور دروازے کی کنڈیشن بھی آپ کے سامنے ہے. سیلوں کی پیک ہے. یہ جو ہے نا آپ یہ لسی. اس کے اندر سے بات کرتے ہیں, مکمل ڈیٹیل لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام بھائی, کیسے؟ اچھا سر جی, یہ بتائیں کہ یہ کون سا ماڈل؟ 20 ماڈل بتایا آپ نے. بھائی یہ ٹوٹل جینین ایک پیس کی ٹچنگ کے ساتھ, وہ پیس میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. یہ اس کا یہ والا جو پیس ہے یہ اس کا ٹچنگ میں بائیں دروازے گاڑی کا ساری جینین ہے. ایسے ہی. اچھا یہ بتائیں کہ میکینک کوئی کام تو نہیں؟ جی کوئی کام نہیں ہے. گاڑی گھر کے استعمال میں 67,000 گاڑی جینین چلی ہوئی ہے. ہاں, اور آپ کی آفر آئے گی. ہم منا 24 ہماری ڈیمانڈ ہے. ڈاکومنٹ اس کی کلیئر ہے. آل ڈاکومنٹ. فیول ایوریج کے حوالے سے بتائیں. فیول ایوریج تو ویسے بھی آلٹو کی ٹھیک ہی ہوتی ہے. آلٹو تو ویسے بھی فیملی کا آ رہی ہے. ایسے ہی ہے. جی تو کیا ڈیمانڈ کیا کریں اس کا؟ 24 لاکھ لیکن ڈیمانڈ ایسا ڈیمانڈ کریں کہ نا مزہ آئے, تاکہ جی اگر جائز آپ کی طرف سے ہمارے کو کوئی آفر آ جاتی ہے تو ہم آپ کی آفر پہ بھی دے سکتے ہیں, بات ہو سکتی ہے. چلیں انشاءاللہ جتنی سمجھ آتی ہے نا, آپ نے وہ آفر دے کے گاڑی فوراً لے لینی ہے. بندے نے ارجنٹ گاڑی کو سیل کرنا ہے تو آپ مناسب سے نا ملتی جلتی آفر دے کے گاڑی خرید سکتے ہیں. گاڑی اس وقت موجود ہے ڈوگر موٹر اسلام آباد والی برانچ میں. نمبر آپ اپنا مینشن کریں. سر میرا نمبر ہے 0306343165. واٹس ایپ پہ اونلی. بھائی نے اپنا نمبر مینشن کر دیا. میرا نمبر نوٹ کیجیے گا, ڈائریکٹلی میرے سے کال کر, مجھ سے رابطہ کر کے گاڑی خرید سکتے ہیں. میرا نمبر نوٹ کیجیے گا 0399 واٹس ایپ پہ. رحمۃ اللہ مہران VXR 18 ماڈل پنجاب نمبر فار سیل ہے. مکمل ریویو آپ کو کراتا ہوں. آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنی, ویڈیو مکمل دیکھنی ہے. ٹائر کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے, اور اسی طرح بیک ٹائر کی کنڈیشن بھی آپ کے سامنے ہے, اور اندر سے انجن کی کنڈیشن ٹوٹل جینین گاڑی ہے نا. گاڑی جی, یہ آپ کپے شپے جتنی بھی جو چیزیں ہیں یہ آپ سب اوکے ہے. اچھا, کسی قسم کی کوئی یہ اندر سے سیلوں کی بالکل پوری ہے. یہ گاڑی آپ دیکھ لیں, اور مکمل ڈیٹیل اس کے اندر سے لیں گے. اور اسی طرح سائڈ والا ٹائر بھی آپ دیکھ لیں. سائڈ والے ٹائر کی کنڈیشن بھی آپ کے سامنے ہے, اور اندر سے بھی میں دکھاتا ہوں آپ کو. میری کوشش ہوتی ہے ہر ایک چیز آپ کو واضح طور پہ دکھا سکوں. اور اسی طرح جو ہے نا ڈرائیور روم کی کنڈیشن آپ چیک کریں. یہ ڈرائیور روم کی کنڈیشن ہے. ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہے. آپ کی آسانی کے لیے میں ویڈیو بناتا ہوں تاکہ آپ کو چیز سمجھنے میں آسانی ہو, اور مناسب سی آفر دے کے آپ گاڑی خرید بھی سکتے ہیں, اور مارکیٹ کے حوالے سے قیمت بھی آپ جان سکتے ہیں اسی ویڈیو کے تھرو. تو یہ جو ہے نا آپ چیک کریں, یہ ڈرائیور روم ہے, اور اس کے اندر سے ڈیٹیل لیں گے مکمل. اور میں آپ کو ڈگی کی بھی ڈیٹیل دیتا ہوں. جی جی, گاڑی پیک ہے. اچھا جی, یہ دیکھ لیں بالکل سیل ٹو سیل گاڑی پیک ہے. یہ آپ چیک کریں. اور اسی طرح جو ہے نا یہ ڈگی آپ چیک کر لیں, ڈگی ادھر سے بھی دکھا دیں. جی, سیل ٹو سیل تو گاڑی یہ جو ہے نا اوکے ہے, بالکل. کوئی زنگ نہیں ہے اس میں. اچھا, یہ آپ دیکھ لیں صاف ستھری گاڑی ہے. جی جی, تو یہ جو ہے نا اندر سے میں آپ کو اندر ڈگی سے بھی بالکل سیل ٹو سیل اوکے سیلیں دکھا دیتا ہوں. اندر سے ساری سیل مکمل ہے. اس کے اندر سے بات کرتے ہیں, ہم مکمل ڈیٹیل لیتے ہیں. اچھا سر جی, یہ بتائیں کہ اس کی کنڈیشن کے بارے میں آپ نے کیا بتایا کہ ٹوٹل سیل جینین ٹو سیل گاڑی پیک ہے, کوئی کریکنگ نہیں ہے. صرف 3 موٹر گارڈ میکینکلی طور پہ بتائیں. سب اوکے, انجن اے سی ہیٹر چالو ہے, سب اوکے. اچھا, ڈاکومنٹ کے حوالے سے بتائیں. ڈاکومنٹس میرے اپنے ذاتی نام پہ گاڑی ہے. اچھا اچھا اچھا, تو ڈیمانڈ کیا کریں اس کا؟ ڈیمانڈ اس کی 14.5 لاکھ روپے ہے. جی, تو یہ گاڑی جو ہے نا کسی قسم کا کوئی اس میں مسئلہ مسائل ہے. صرف 3 ٹچنگ ہے, موٹر گارڈ ہے, اچھا اور بانٹ ہے, اور ایک دروازہ ہے. ٹچنگ سے مراد صرف ہلکا سا پینٹ ہوا ہے, مطلب اس طرح کا کوئی خاص ہے. وہ کون سی 3 قسم کی بتا رہے ہیں آپ؟ یہ ہے ایک یہ بانٹ ہے, اچھا ایک موٹر گارڈ ہے, اچھا, اور ایک میرے خیال سے اس سائڈ کا دروازہ ہے. اچھا, یہ دروازہ بتا رہے ہیں بھائی. ایک دروازہ ہے ٹھیک ہو ہلکا گیا. سا, مطلب لیکر لگا ہوا ہے. گاڑی اس وقت موجود ہے ڈوگر موٹر اسلام آباد والی برانچ میں. تو کیا ڈیمانڈ کیا آپ نے؟ 14.5 ڈیمانڈ. وہ ڈیمانڈ کریں کہ تاکہ ویڈیو اپلوڈ کریں, سیدھا لوگ آپ سے رابطہ بس کریں. بھائی انشاءاللہ ویڈیو گاڑی دیکھ- دیکھیں گے تو انشاءاللہ لوگ خود پسند کریں گے اور جلدی بھاگ کے آئیں گے. باقی کمی بیشی کر لیں گے. نمبر آپ اپنا مینشن کریں. 0311 نمبر ہے میرا, 545147. اچھا, میرے اپنے نام پہ گاڑی ہے. چلیں انشاءاللہ. تو پنڈی اسلام آباد میں جہاں وزٹ کرنا چاہیں گے کر لیں گے آپ انشاءاللہ. تو جو ہے نا میرا نمبر نوٹ کیجیے گا 0399 ڈائریکٹلی اس نمبر پہ مجھے کال کر سکتے ہیں. اور مزید کس گاڑی کا ریویو بناؤں
تو آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتانا تاکہ میں آپ کے لیے اس طریقے سے ویڈیو لے کے آؤں. اور اگر واٹس ایپ پہ مجھ سے رابطہ کرنا ہے میرا نمبر نوٹ کیجیے گا 0317569456 0317569456. مزید کس گاڑی کا ریویو بناؤ آپ نے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتانا ہے. اور گاڑی کے بارے میں کسی قسم کا کوئی بھی تبصرہ ہے یار آپ کمنٹس میں کر دیا کریں. ڈائریکٹلی واٹس ایپ پہ گاڑیوں کا تبصرہ میں کہتا ہوں کہ ہاں اگر خریدنا ہے آپ کو سیل پرچیز تو پھر آپ واٹس ایپ پہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں.